أهلا الشيخ، حياك الشيخ. وعليكم السلام ورحمة الله. استغفر إذا رزقني. طلبہ کے نام نیچے سے پکارے جائیں گے، یہ طلبہ درمیان سے انشاءاللہ آئیں گے، ایک اس طرف سے انعام وصول کرے گا، ٹھیک ہے، دوسرا استاد محترم سے ادھر سے انعام وصول کریں گے. جی عبد الرحمن. محمد خزیمہ بن افضال احمد، ضیاء الرحمن بن عبید الرحمن، محمد ابو ذر بن منظور، محمد حسان بن ارشد، حسان بن عبد الرشید، محمد زید بن اسد بدین، معوض رحمان بن عبد الرحمن، محمد صفوان بن عبد الرحیم، محمد عمر بن ہارون، عبد الباری بن عبد القیوم، محمد حمزہ بن رضوان احمد، محمد بن فضل الرحمن، محمد سائم بن عبد الغفار، محمد عبداللہ بن مشتاق، ابو حریرہ بن محمد خالد. شیخ عبدالواسع بن شیخ عبدالغفار، محمد مصعب بن عمیر بن محمد سلیم، حسن منصور بن منصور عزیز راجہ، محمد عبید بن عاصف، محمد بن محمد نعیم، احمد مجتبی بن محمد یوسف، سید محمد ابراہیم حسن بن سید مسعود حسن، عتیق الرحمن بن قاری نصر الدین، عبد المتین بن آذر شہزاد، طلح عنایت بن عنایت الرحمن، مریض الرحمن بن امیر الرحمن، محمد بن عبد المعید، سید مزمل شاہ بن سید محمد قسیم، محمد عرفات بن محمد طاہر، بسام احمد احمد بن محمد صدیق، یحییٰ عالم بن امیر عالم، حمزہ بن عابد محی الدین، محمد بن سید عمران شاہ، محمد آیان شیخ بن محمد شعیب رفیق، محمد طاہا بن عبد الحمید، عبد الحنان بن عمران خان، عبداللہ عبادہ بن اشتیاق احمد، محمد انس بن فضل ربی، مشتبہ بن مفتی سجاد، محمد مزمل بن اقبال احمد، شعیب بن تاج بنی. سبحان اللہ بن عرفان، سبحان اللہ بن عرفان اللہ، عبد المنان بن محمد وسیم، عبد المنان بن نثار احمد میمن، عمر منصور بن معیز منصور، ابو بکر بن شمس الدین، محمد حسین ساکرانی بن محمد راحیل ساکرانی، محمد حسین محی الدین بن عابد محی الدین، عزیز الرحمن بن اختر جان، محمد آیان احمد برنی بن محمد عدنان برنی، احمد معاویہ بن حفیظ اللہ، محمد بن محمد موسیٰ خان، محمد امان بن عرفان، محمد افنان بن عثمان علی، محمد بن عطاء الرحمن، محمد عمیر عباسی بن عثمان عباسی، سعد بن امان اللہ، حسن ایاز، محمد بن صدیق، ابو ذر بن یوسف خان، شعیب بن عبد المنان، معاویہ بن عبد الباسط، عبداللہ بن محمد اسحاق، عزیز شاہ بن عبد المصور شاہ، عبد اللطیف بن خالد بھٹو، معاویہ یوسف، محمد خالد بن عبد الرحمن، احسان اللہ بن حفیظ اللہ، سید محمد عمر بن سید عاصم اکرم، سید محمد عثمان بن سید عاصم اکرم، عبد المنان بن عبد الرحمن، علی جاوید بن جاوید ہزاروی، عبد القوی بن عبد العزیز، محمد انس بن کلیم اللہ، محمد رضا عابدین بن زین العابدین، افضل خان بن طالب خان، محمد حسن بن محمد نسیم، ابو حریرہ بن ثناء اللہ، حنزلہ بن محمد شفیق، محمد فرحان بن عبد الوہاب، سمامہ حسین بن حسین علی، کامران بن محمد عمر، محمد طیم بن غلام عباس، محمد سرمد بن شاہد سلیم، محمد علی بن نصر اللہ، یوسف رضی بن رضی عالم، ارحم مصطفیٰ بن احمد مصطفیٰ، محمد معاذ بن مومن شاہ، میکائل بن عمر علوی، محمد خزیمہ جدون بن شاہ زیب، عبد الرحمن بن عبداللہ. حافظ محمد موسیٰ بن فیض الباری، حافظ عبان بن زیشان، حافظ سید محمد ابراہیم بن سید محمد زیشان، حافظ حمزہ علی بن محمد علی، حافظ سعد انیس بن شاہد انیس، حافظ محمد عاطف بن عمران، حافظ محمد عمر بن ندیم، حافظ محمد موسیٰ بن عارف حسین، حافظ محمد علی بن محمود، حافظ محمد طاہا صدیقی بن عمران عبد المقید صدیقی، حافظ حذیفہ لقمان بن لقمان جاوید، حافظ محمد مشتبہ بن محمد ناصر دکنی،
حافظ محمد يوسف بن محمد عرفان، حافظ محمد بابر بن عمران، حافظ محمد ريان بن فرقان احمد، حافظ محمد زيد بن فيصل، حافظ محمد ابو بكر بن عبد الحفيظ كولاچي، حافظ محمد اذان بن ذوالفقار، حافظ محمد سلمان بن محمد سليم فاروق، حافظ چودري محمد علي بن چودري محمد فاروق، حافظ محمد طه بن كاشف شميم، حافظ محمد رضا بن كاشف، حافظ محمد يوسف بن زبير يونس، حافظ محمد حمزه بن راشد حسن، حافظ عبد الله بن فرحان يونس. آپ حضرات نے ملاحظہ کیا پانچ لہجوں میں انہوں نے یہاں پر آپ کے سامنے قرآن مجید کی تلاوت کی. منصفین کرام نے ان کے لیے فیصلہ فرمایا. ان آٹھ میں سے الحمدللہ چار طلبہ نے پوزیشن حاصل کیا. ان کا نام آپ کے سامنے پکارتا ہوں. پہلے یہ طلبہ آئیں گے اور معزز مہمانان گرامی سے اپنا انعام وصول فرمائیں گے. اول پوزیشن لی ہے حذیفہ خالد بن خالد محمود، انہوں نے 120 میں سے 105 نمبر لے کر پہلی پوزیشن حاصل کی. دوسری پوزیشن لینے والے طالب علم ہیں محمد اسد بن گل محمد، یہ تشریف لائیں اور اپنا انعام وصول فرمائیں. سوم پوزیشن لینے والے تین طلبہ کرام ہیں، دو طلبہ کرام ہیں جنہوں نے سوم پوزیشن لی، میں ان کے نام پکارتا ہوں. محمد حذیفہ بن محمد عارف، اور دوسرے ہیں محمد مقداد معاویہ بن نعیم احمد، یہ تشریف لائیں اور اپنا انعام وصول کریں. اس کے ساتھ علم پاس کیا پیری ہوں یا آخری جو بیٹھا ہے نا، آپ جیسا کہ آپ حضرات کے علم میں ہے کہ ادارے میں او لیول کی ترتیب سال ہا سال سے جاری و ساری ہے. یہاں الحمدللہ طلبہ ایک اچھے ماحول میں او لیول کی تیاری کرتے ہیں. اسلامک ماحول ہوتا ہے، انگریزی بول چال کا ماحول ہوتا ہے، اعلیٰ تعلیم یافتہ اساتذہ